نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زلزلے جو ہیں یہ تو سراسر آخرت کی یاد دلانے والے ہیں۔ آخرت کے مقابلے میں تو یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اس وقت تو پھر کوئی زلزلہ تھمے گا ہی نہیں۔ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها، زمین بھی بول اٹھے گی، زمین اپنی خبریں سنانے لگے گی۔ بأن ربک اوحی لها، کیونکہ رب نے اس کو وحی کی ہوگی، حکم دیا ہوگا کہ بولو تمہارے اوپر کیا کچھ ہوتا رہا، لوگ کیا کیا کرتے رہے۔ اور پھر جیسے سورۃ الحج میں آتا ہے کہ ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے، بہت ہی بڑی، جس کا انسان تصور نہیں کر سکتا۔ لیکن ہم ان سب چیزوں کو اتنا لائٹلی لیتے ہیں، اتنا آسان لیتے ہیں اور اتنے غافل ہیں ان سب چیزوں سے کہ گویا وہ ہماری زندگی میں پیش آنے والی چیزیں نہیں، وہ تو دوسروں کے لیے ہیں۔ ہم بے خبر بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ جانتا ہے کہ اگلے لمحے یا اگلے دن یا کچھ ہی عرصے کے بعد کسی شخص کے ساتھ کیا پیش آنے والا ہے، اور انسان کتنی زیادہ اور کتنی بڑی غلط فہمی میں ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ شاید اس کو ہمیشہ یوں ہی موقع دیا جاتا رہے گا۔ جب کسی دوسرے پر بھی تکلیف آتی ہے تو اپنے لیے کوئی بھی سبق نہیں لیتے، کوئی بھی عبرت حاصل نہیں کرتے کہ یہ ہم بھی ہو سکتے تھے۔ ہم سب کو استغفار کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ عذاب روک دیتا ہے ان لوگوں سے جو استغفار کرتے رہتے ہیں۔ وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، یعنی جو کچھ کرنا ہے وہ کر لیں، کیونکہ موت تو کسی بھی وقت کسی بھی حال میں کچھ بھی کرتے ہوئے آ سکتی ہے۔ اگر دائیں بائیں آگے پیچھے مشرق مغرب میں روز ایسی خبریں سنتے ہیں تو یہ سب کچھ ان کے لیے نہیں، کسی کے لیے بھی ہو سکتا ہے۔ تو ہم سب کو تیار رہنا چاہیے، کیونکہ واپسی تو بہرحال لازم ہے، اس سے تو کوئی بھی نہیں بچا ہوا، کوئی بھی نہیں بھاگ سکتا۔ اجتماعی طور پر استغفار کی سب کو ضرورت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو عذاب نہیں دیتا، کیونکہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو بھی مصیبت تم پر آتی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے آتی ہے۔ ہم خود ذمہ دار ہوتے ہیں، اور ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم ان سے کچھ بہت بہتر نہیں ہیں۔ کسی بھی بچنے والے کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ وہ دوسرے سے کچھ بہت اچھا تھا اس لیے وہ چھوڑ دیا گیا۔ اور یہ بھی ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا کوئی ایسا فیصلہ آتا ہے تو پھر وہ نیک و بد سب کو سمیٹ لیتا ہے۔ ہاں، قیامت میں لوگ پھر اپنے اپنے اعمال کے مطابق اٹھائے جائیں گے۔ اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہماری بہترین رہنمائی کرتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 چیزوں سے پہلے نیک اعمال میں جلدی کرو۔ کیا تمہیں ایسے فقر کا انتظار ہے جو بھلا دینے والا ہے، یا ایسی تونگری یا ایسا غنا یعنی دولت مندی جو تمہیں حد سے تجاوز کر دینے والا بنانے والی ہے، یا ایسی بیماری جو بگاڑ دینے والی ہے یعنی انسان کے جسم کو، انسان کے حالات کو، یا ایسے بڑھاپے کا انتظار ہے جو عقل اور ہوش کو زائل کر دینے والا ہے کہ انسان سب کچھ جان کر بھی کچھ نہ جانے، یا ایسی موت کا جو نہایت تیزی سے اپنا کام تمام کر دینے والی ہے، یا دجال کا جو ہر اس غائب برائی سے بدتر ہے جس کا انتظار کیا جائے، یا قیامت کا، بس قیامت تو بہت ہی ہولناک اور نہایت تلخ تر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آنے والے تمام حادثات سے محفوظ رکھے، ہمارے ایمان کو محفوظ رکھے۔ آپ سب کے لیے نیک دعائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔